वेलकम टू द जोन 24। बढ़ते हैं अपने नावल की अगली किस्त की जानिब। आपा, मैं आपसे बहुत शर्मिंदा हूँ। सरे शाम में नुसरत बेगम को अपने घर देखकर नुसरत बेगम किसी बच्चे की मानी उनसे लिपटी पशेमानी से रो दी। अफरा वही उन दोनों के पास मौजूद थी जबकि सिला ने उन्हें महज सलामी किया था और वहाँ से निकल गई। वैसे भी कुछ देर तक उसके ससुराल वाले उसका रिश्ता मांगने आ रहे थे। वो उन लोगों के लिए खाने का इंतज़ाम कर रही थी। बस नुसरत, जो अल्लाह को मंजूर। तुम खुद को हल्का मत करो, मुझे तुमसे कोई शिकवा नहीं। उन्होंने बहन को साथ लगाई दिलासा दिया तो उनकी काफ़ी ढारस बंधी। बस आपा, मैंने एक फ़ैसला किया है। अब आपकी रजामंदी चाहिए। नुसरत बेगम आंसू साफ करती सीधी हुई। अफरा भी माँ के हतमी अंदाज पर उनकी जानी मुतवज्जह हुई। आपा, मैं औलाद के हाथों हार गई हूँ, इसलिए मैंने शाम में नाहिद भाभी लोगों को बुलवा लिया है। इससे पहले कि मेरी मुँह ज़ोर औलाद कोई गलत कदम उठाए, मैं उसे इज्जत से रुखसत कर देना चाहती हूँ। बहुत अच्छी सोच है नुसरत। नुसरत बेगम ने दिल बड़ा करते हुए उन्हें सराहा। लेकिन मैंने आपको इस हफ्ते निकाह का कहा था, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि अमान उसी रोज़ यहाँ निकाह के लिए आए। माँ हतमी अंदाज में मजबूत लहजे में कह रही थी। क्या मतलब? माँ की नाफहम बात पर नुसरत बेगम और अफरा दोनों चौंक कर उनकी जानिब मुतवज्जह हुई। मतलब ये कि मैं अपनी अफरा को अमान के निकाह में देना चाहती हूँ, और मेरी आपसे इल्तिजा है कि सिलाना सही, आप मेरी अफरा को बेटी बना लें। एक छत थी जो माँ के लफ्ज़ों की सूरत अफरा पर गिरी। वो फटी फटी निगाहों से माँ को देख रही थी। साकत तो माँ से कुछ पूछने के लिए आती, सिला भी माँ की ये बात सुनकर रह गई थी। अरे, ये तो तुमने बहुत अच्छा फैसला किया नुसरत। मेरे लिए तो सिला और अफरा दोनों ही एक जैसी हैं। फिर भला मुझे क्या एतराज़ होगा? खाला की चहकती आवाज़ सुनकर अफरा कदम ब कदम पीछे हटती खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई। अपने कमरे में आते ही वो बेड पर औंधे मुँह गिरती सिसक उठी। माँ, मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हैं? अमान भाई, वो तो भाई हैं मेरे। वो सिसकते हुए खुद से गोया हुई। क्या हुआ? खुद पर बात आई तो सारी नसीहतें भूल गई। दफतन सिला अंदर दाखिल होती सीने पर बाजू बांधे मसनूई तासुफ से गोया हुई। वैसे भी जब से माँ ने ताई लोगों को घर पर बुलाया था तब से वो यूं ही बात बेबात चहक रही थी। बहुत अफसोस हुआ। मेरे लिए बिछाए जाल में तुम खुद फंस गई। सिला के यूं चटखारा लेकर कहने पर अफरा ने जख्मी निगाहों से उसे देखा। देखो, मैं जानती हूँ अमान जैसे टटपुंडिये के साथ गुजारा करना बहुत दिल गुर्दे का काम है, और मैं तुम्हारी बहन हूँ, दुश्मन नहीं। इसलिए तुम्हें मशवरा दे रही हूँ कि अभी के अभी जाओ और अम्मी को ना बोल दो, वरना बात बढ़ी तो तुम्हारे लिए ही मुश्किल हो जाएगी। वो उसके करीब बिस्तर पर बैठती तासुफ से गोया हुई। ये देखो सिला, मेरे जुड़े हुए हाथ, मुझे कुछ देर के लिए अकेला छोड़ दो। दिल तो पहले ही जख्मी हुआ पड़ा था और ऊपर से सिला की ऐसी बातें। जाओ, तुम जाकर तैयारी करो, तुम्हारे ससुराल वाले आने वाले हैं। वो बेमुरवती से कहती चेहरा तकिए में घुसा गई। अरे, भलाई का तो ज़माना ही नहीं। वही हाथ झाड़ती हुई कमरे से बाहर निकल गई। सिला किचन की खिड़की से उचक उचक कर लॉन्च में देख रही थी जहाँ उसके ससुराल वाले आए बैठे थे। ताई और ताया के साथ उनकी दोनों बड़ी बेटियां थीं। बच्चे गालिबन किरण के पास छोड़कर आए थे, और ये भी अच्छा था, वरना घर ने मछली बाजार का सा नक्शा पेश करना था। सबके मुंह सूजे हुए थे, लेकिन भला सिला को उससे क्या कर्ज। उसके लिए इतना ही काफ़ी था कि वह लोग एक फॉर्मेलिटी के तहत यहाँ उसका रिश्ता मांगने पहुँच गए थे। ये सब कैसे मुमकिन हो पाया था, ये सब उसे बालाज पहले ही बता चुका था। उसने ट्रॉली सेट की और सर पर आंचल दुरुस्त करती ट्रॉली घसीटते हुए लॉन्च में दाखिल हुई, जहां माँ और खाला उन लोगों के पास खामोशी से बैठी थी। अफरा तो तब से कमरा नशीन हुई अभी तक बाहर नहीं निकली थी। अस्सलाम वालेकुम। उसने लॉन्च में जाते सबको इज्तिमाई सलाम किया। नाहिद बेगम और उनकी दोनों बेटियों ने सिला के खुले खुले से रूप को हकारत से देखा। देखो नुसरत, आजकल के बच्चे बहुत एडवांस हो गए हैं। बेटियां हमारे घरों में भी हैं, पर मजाल जो आज तक किसी ने मुंह भरकर रिश्तों के हवाले से कोई राय दी हो। जो कहा जहां कहा उन्होंने हरफ आखिर समझकर सर झुका दिया। नाहिद बेगम ने बात शुरू की थी। उनकी बातें सुनकर नुसरत बेगम का सर मजीद झुक गया। बहरहाल अब जो भी है, बच्चे तो सब खुद तय कर ही चुके हैं, और यकीनन तुम भी सब जानती हो। तो हम सिला का रिश्ता बालाज के लिए मांगने आए हैं। ताई ने चाय में बिस्किट डिबो डिबो कर खाते लठमार अंदाज में कहा। सही कहा आपने भाभी, आपकी सभी बातें बजा हैं। इसीलिए इस हफ्ते सादगी से निकाह पढ़वा कर सिला को ले जाएं। माँ की शिकस्ता खुद आवाज़ सुनकर उन सब ने हैरत ज़दा से सर उठाकर उन्हें देखा। अरे, ऐसी क्या आंधी आ गई है भला इतनी जल्दी? नाहिद बेगम तो वैसे ही बौखला गई थी। कहाँ वो उनकी तजलील करके लठमार अंदाज में रिश्ता पूछना चाहती थी कि वो खुद ही रिश्ते से इनकार कर देती।
اور کہاں وہ اتنی جلدی نکاح کے لیے کہہ رہی تھی۔ ٹھیک کہا آپ نے بھابھی، جب اولاد منہ زور ہو جائے تو ماں باپ کی نہیں چلتی۔ خیر، آپ لوگ کھانا کھا کر جائیے گا، ماں گلوگی لہجے میں کہہ دی، گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ ارے ماں، آپ نے رویہ دیکھا تھا چچی کا، کیسے لٹھ مار انداز میں بات کر رہی تھی۔ وہ سب ابھی ابھی اوپر اپنے پورشن میں آ گئے تھے جب ثانیہ ماں کے صوفے پر بیٹھتے ہی شروع ہو گئی۔ تم نے کیا ڈال کر کھانا ہے ان کے رویے میں؟ ہر بات میں تم شر کا پہلو نکال لیا کرو۔ بالات جو جلے بیر کی بلی کی مانند اوپر یہاں سے وہاں چکر لگا رہا تھا، ان کے گھر واپس آنے پر بھاگ کر ان کی جانب بڑھا۔ ثانیہ کی بات پر خود کو کچھ کہنے سے روک نہ سکا۔ ثانیہ اسے خونخوار نگاہوں سے دیکھتی خاموش ہی رہی۔ ابھی صبح والے واقعے کی دہشت جو باقی تھی۔ اس کا بھائی پاگل ہو گیا تھا اور وہ اپنے پاگل پن میں کچھ بھی کر سکتا تھا۔ ارے، اس کی ماں تو اسے نحوست کی مانند اپنے پلے سے جھاڑ رہی ہے، جیسے اس کی حرکتوں سے بہت اکتائی ہوئی ہو۔ کہتی ہے اگلے ہفتے آ کر سادگی سے اس کا نکاح پڑھوا کے لے جانا۔ ناہید بیگم کے ناک سے مکھی اڑا کر کہنے پر بالاش تو اچھل ہی پڑا تھا۔ کیا واقعی؟ او جیو میری ماں! ماں کے ہاتھ تھام کر انہیں اٹھاتا وہ انہیں گول گول گھما چکا تھا۔ ارے پڑے ہٹ، اب کیا میری کوئی ہڈی وڈی توڑے گا؟ ناہید بیگم نے اس سے اپنے ہاتھ چھڑواتے اسے پیچھے کیا۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ماں کہ میں کتنا خوش ہوں۔ اب انہوں نے نکاح سادگی سے کرنے کو کہا ہے تو سادگی سے ہی ہوگا۔ اتنے کم وقت میں اب بری وری تو تیار ہونے سے رہی۔ ثانیہ نے بھائی کی خوشی سے دمکتے چہرے کو دیکھ کر تعصب سے کہا، البتہ بات کرنے میں ایک لحاظ تھا کیونکہ وہ بھی بھائی کے پاگل پن کا ٹریلر دیکھ چکی تھی۔ ارے اس کی فکر کرنے کی آپ لوگوں کو ضرورت نہیں، وہ سب میں خود سلا کے ساتھ جا کر اسے شاپنگ کروا دوں گا۔ پیسے کہاں سے آئیں گے؟ بالاج کی اتنی بڑی بات پر تینوں ماں بیٹیوں نے اکٹھے حیرت سے اسے دیکھا۔ یہ تو آپ بیل مجھے مار والا حساب ہو گیا تھا، نہ جانے اب وہ کتنا کچھ اس جادوگرنی پر لٹاتا۔ یہ بھی آپ کا مسئلہ نہیں ہے، میں خود ارینج کر لوں گا، وہ انہیں سرسری سا کہتا باہر نکل گیا۔ دیکھا ماں دیکھا، میں نہ کہتی تھی کہ اس نے آپ کو اپنی پوری تنخواہ نہیں بتائی۔ اس کی تنخواہ زیادہ ہے اور یہ اندر ہی اندر اپنے پاس سیونگ کرتا ہے۔ ادھر چاہیے ماں دوائیوں کی کمی کے باعث مر جائے، لیکن اس شہنشاہ کے اللے تللے نہیں ختم ہوتے۔ اس کے جاتی ثانیہ ماں کے سامنے آتی اندر کی کھولن نکالنے لگی تھی کہ ابھی یہ سب اس کے سامنے نہیں کہہ سکتی تھی۔ ناہید بیگم کو بیٹا ہاتھوں سے نکلتا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ جلد از جلد اس چیز کا کوئی سدباب کرنا چاہتی تھی۔ رات تک جب افرا واپس ماں کے پاس نہ آئی تو انہیں بے چینی ہونے لگی تھی۔ سلا تو شروع سے ہی لاپرواہ تھی، لیکن افرا وہ ماں کے بہت قریب تھی، اور جب سے وہ بیمار رہنے لگی تھی تب سے تو وہ سائے کی مانند ان کے ساتھ ساتھ رہتی تھی۔ اب اتنی دیر تک وہ سامنے نہیں آئی تھی تو ماں کی بے چینی فطری تھی۔ صبح کے ماں کے فیصلے کے بعد سے وہ کمرے سے باہر نہیں نکلی تھی، اسی لیے اب ماں گھٹنوں پر وزن ڈالتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ ان کا رخ افرا کے کمرے کی جانب تھا۔ کمرے میں افرا ہنوس تکیے میں منہ گھسائے لیٹی تھی۔ ماں چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ ایسے کیوں لیٹی ہے میری بچی؟ میں دوپہر سے انتظار کر کر کے اب خود ہی تمہارے پاس آ گئی۔ وہ اس کے پاس ہی بستر پر بیٹھتی، اس کے سر پر ہاتھ پھیرتی محبت سے گویا ہوئی تو افرا نے نم آب دیدہ چہرہ اٹھا کر ماں کی جانب دیکھا اور بنا ایک بھی لفظ کہے ان کی گود میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ ماں خاموشی سے اس کے بالوں میں انگلیاں چلا رہی تھی۔ فیصلہ تو سنا دیا تھا، اب بیٹی کو بھی تو راضی کرنا تھا۔ کیا باتیں افرا ماں سے شیئر نہیں کرو گی؟ وہ دھیمے سے گویا ہوئی۔ امی آپ نے امان بھائی سے میرا نکاح طے کر دیا؟ امی وہ تو بھائی ہیں میرے، بڑے بھائی، ہمیشہ سے، پھر آپ ایسا کیسے کر سکتی ہیں؟ وہ ماں کی گود سے سر اٹھاتی ہچکیوں سے روتی ہوئی گویا ہوئی۔ آنکھیں رو رو کر سوج چکی تھی، چہرے کا حشر ہوا پڑا تھا، جسم ہچکولے کھا رہا تھا۔ ماں کو اس پر جی بھر کر ترس آیا۔ افرا بچے، کیا تمہیں بھی ماں پر یقین نہیں؟ ماں اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھرتی بے بسی سے گویا ہوئی۔ ایسی بات نہیں ہے ماں، آپ پر تو پوری دنیا سے زیادہ یقین ہے، آپ کا ہر فیصلہ سر آنکھوں پر ماں دل نہیں مان رہا۔ وہ ماں کے وہی ہاتھ دونوں اپنے ہاتھوں میں تھام کر آنکھوں سے لگاتی شدت سے رو دی۔ بچے اگر بھروسہ کرنا ہے نا تو اعتبار رکھو، انشاءاللہ یہ فیصلہ تمہارے حق میں بہت بہترین ہوگا۔ امان تمہارے حق میں ایک بہترین شوہر ثابت ہوگا۔ ماں نے اسے خود میں بھیجتے اس کے سر کا بوسہ لیا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، بس اب رونا بند کرو اور منہ ہاتھ دھو کر آؤ، کھانا کھاؤ، اور تمہارے انتظار میں میں نے بھی ابھی تک کھانا نہیں کھایا۔ ماں نے اس کی کمر تھپ تھپاتے اسے حوصلہ دیا۔ ماں کیا کرتی ہیں آپ نے کیوں نہیں کھانا کھایا ابھی تک؟ آپ کو پتہ تو ہے کہ آپ نے اپنی دوائی بھی کھانی ہوتی ہے۔ وہ غصہ کرتی سیدھی ہو بیٹھی۔ جلدی آؤ بچے، اللہ نصیب اچھے کرے۔ ماں اس کی فکر مندی دیکھتی ہلکے سے مسکرا دی۔ ماں
کبھی ایسی دعائیں مجھے تو نہیں دیں، نہ ہی کبھی اتنے پیار سے دلاسا دیتے مجھے خاموش کروایا۔ میں بھی تو آپ کی سگی بیٹی ہوں نا۔ دفعتاً سلا کمرے میں آتی، ماں سے شکوہ کرنا انداز میں کہتی، سامنے صوفے پر بیٹھی۔ اللہ ہر بیٹی کی قسمت اچھی کرے، بیٹیوں کے دکھ رب سونا کسی دشمن کو بھی نہ دکھائے۔ اللہ تمہاری قسمت بھی بہت اچھی کرے۔ صبح افرا کے ساتھ جا کر دونوں اپنے لیے کچھ شاپنگ کر لینا، ماں گلوگی لہجے میں کہتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ امی مجھے صبح بالاج کے ساتھ بھی جانا ہے بری کی چیزیں خریدنے، تو تبھی باقی شاپنگ بھی کر لوں گی۔ آپ افرا کو کسی اور کے ساتھ بھیج دیں۔ افرا ہونٹ چپاتی آہستگی سے گویا ہوئی۔ ماں اسے کچھ پل دیکھ کر گہرا سانس خارج کرتی باہر نکل گئی۔ وہ کچھ دنوں کی تو مہمان تھی، اب کیا اس سے بحث کرتی۔ رات میں امان واپس گھر آیا تو خاصا خاموش تھا۔ ماں کو سلام کر کے وہ سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ امان بیٹا کھانا لاؤں؟ کچھ دیر تک اس کا انتظار کرنے کے بعد جب وہ نہیں آیا تو ماں خود ہی اس کے پاس کمرے میں آ گئی، جہاں وہ اسٹڈی ٹیبل کے سامنے بیٹھا انہماک سے اپنے نئے پلان پر کام کر رہا تھا۔ البتہ لباس تبدیل کر لیا گیا تھا۔ نہیں ماں، بھوک نہیں ہے، وہ مصروف سا بنا ماں کی جانب دیکھتے ہوئے گویا ہوا۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے امان۔ ماں کچھ دیر اسے یوں ہی کھڑی دیکھتی رہی، پھر سوچ کر بولتی اس کے پاس ہی کرسی کھینچ کر بیٹھی۔ جی کہیے ماں۔ اس نے ہاتھ میں تھاما پوائنٹر بند کر کے اپنے سامنے موجود سفید کاغذ پر رکھا اور خود مکمل طور پر ماں کی جانب متوجہ ہوا۔ صبح کچھ دیر کے لیے وقت نکال کر مجھے شاپنگ پر لے چلنا۔ افرا کے لیے نکاح کا جوڑا خریدنا ہے۔ اس ہفتے تمہارا اور افرا کا نکاح ہے۔ ماں نے آرام سے بات اس کے گوش گزار کرتے ایک زوردار جھٹکا دیا تھا۔ کیا؟ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں ماں؟ وہ یوں بدکا جیسے بجلی کی ننگی تار کو چھو لیا گیا ہو۔ وہی جو تم سن رہے ہو۔ ماں ہنوز پرسکون تھی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ماں۔ وہ شدت سے ماں کی بات کی نفی کرتا اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اور خبردار جو صبح کی طرح یہاں سے بھاگے تو۔ حالات سے بھاگنا بھگوڑوں کا کام ہوتا ہے۔ وہ بھی اس کی ماں تھی، جانتی تھی کہ یہ تبدیلی اس کے لیے قبول کرنا کس قدر مشکل تھی، تبھی تو وہاں وار کیا کہ وہ ماں کی بات سنے بغیر بھاگ بھی نہ سکے۔ میں بھگوڑا نہیں ہوں ماں، لیکن مجھے اس گھر میں شادی کرنی ہی نہیں ہے۔ اور افرا، ماں وہ چھوٹی بچی، آپ نے سوچ بھی کیسے لیا ماں؟ وہ جھٹ پٹا رہا تھا، کبھی بالوں پر ہاتھ پھیرتا، کبھی لبوں پر زبان پھیرتا۔ وہ خاصا مضطرب دکھائی دے رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں امان؟ سلا 2 سال ہی چھوٹی ہے اور تم اسے چھوٹی بچی کہہ رہے ہو، جیسے وہ کوئی فیڈر پیتی بچی ہو۔ وہ بھی بیٹے کے مد مقابل آ گئی۔ جو بھی ہو ماں، لیکن مجھے وہاں شادی نہیں کرنی۔ چٹختے اعصاب پر قابو پانے کی کوشش میں وہ خود بھی چٹک ہی تو اٹھا تھا۔ میں نصرت کو زبان دے چکی ہوں امان، اب میں پیچھے نہیں ہٹ سکتی۔ ماں بے بسی سے گویا ہوئی۔ ماں، کیا آپ کی نظروں میں بھی میری کوئی سیلف رسپیکٹ نہیں؟ ایک گھر کی بڑی بیٹی جو آپ کے بیٹے کو بری طرح سے ریجیکٹ کر چکی ہے، آپ اسی کی چھوٹی بہن سے میری شادی کروا رہی ہیں۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ایسا کر کے آپ میری ذات، میری عزت نفس کو سب کی نظروں میں ہلکا کروا رہی ہیں؟ اب وہ غصہ نہیں کر رہا تھا، وہ ماں سے شکوہ کر رہا تھا۔ کیا آپ نے اب افرا سے پوچھا ہے کہ وہ کیا سوچتی ہے میرے بارے میں؟ بیٹا ایسی بات نہیں ہے، افرا بہت پیاری بچی ہے، وہ تو ہمیشہ سے تمہیں آئیڈیل مانتی ہے۔ اور رہی بات صلہ کی تو وہ باقی ہو گئی ہے۔ اس کی وجہ سے تو نصرت کے آنسو خشک نہیں ہو رہے، ایسے میں بہن کو مزید کیا دکھ دیتی؟ وہ دونوں ہی نم آنکھوں سمیت آمنے سامنے کھڑے تھے۔ اور میرے دکھ کا کیا ماں؟ میں سچ کہہ رہا ہوں، اگر میرا اس گھر میں رشتہ ہوا تو آپ کی بھانجی کو محبت تو کیا، میں عزت بھی نہیں دے پاؤں گا شاید۔ اس سے خدا آپ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر لیں۔ میں دلی طور پر اس گھر میں شادی کے لیے آمادہ نہیں ہوں۔ وہ بے بسی سے سر ہاتھوں میں تھامتا بیڈ پر بیٹھ گیا۔ نہیں میرا بچہ، ایسا نہیں، میں اچھے سے جانتی ہوں۔ وہ بھی اس کے پاس ہی بیٹھتی اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ گئی۔ ماں، جب سب طے کر ہی چکی ہیں تو پھر کل مجھ سے کوئی شکوہ مت کیجیے گا۔ میرا خود پر کوئی اختیار نہیں رہا، اور شاید میں خود بھی وہ نہیں رہا۔ وہ اجنبی لہجے میں کہتا اٹھ کر کمرے سے ہی چلا گیا، جبکہ نظر بیگم اس کی پشت تھی دیکھتی رہ گئی۔ لاؤنج میں بڑی دیوار پر LED چل رہی تھی، جہاں پر کوئی ٹاک شو جاری تھا۔ پاس ہی ایک سالہ مغز کھیل رہا تھا۔ سامنے 7 سیٹر صوفے پر الجھی سی منیبا بجائے LED پر نظر جمائے سوچ کی وادیوں میں کہیں دور نکلی ہوئی تھی۔ دفعتاً نعمان فریش ہو کر کمرے سے نکلا تو منیبا کو یوں کھوئے ہوئے دیکھ کر مسکراتا ہوا اس کے پاس آیا۔ وہ بھی کچھ دیر پہلے ہی آفس سے آیا تھا۔ کہاں گم ہے محترمہ؟ وہ منیبا کے ساتھ ہی صوفے پر دھپ سے بیٹھتا اس کے کندھے کے گرد بازو پھیلا کر گویا ہوا۔ منیبا نے خالی خالی نگاہوں سے شوہر کو دیکھا۔ ارے کیا ہو گیا بھائی؟ بھائی کی شادی ہے اور بجائے خوش ہونے کے یوں سڑی سی شکل بنا کر بیٹھی ہو۔ نعمان نے شریر سے انداز میں منیبا کی ناک دبائی۔
तो टप टप कई कतरे आंसुओं के उसके चेहरे पर बहते चले गए। अरे हुआ क्या यार, कुछ बताओगी भी? अब की बार तो नुमान भी परेशान हो उठा था। नुमान, ये सब क्या हो गया? भाई तो सिला को पसंद करते थे ना, फिर यूँ अचानक अफरा से शादी। अम्मी बता रही थी कि भाई भी बहुत गुस्सा कर रहे थे। उसने नजरें झुकाते रगड़ कर अपने आंसू साफ किए। कुछ भी उल्टा सीधा मत सोचो मुनीबा, बस मेरी एक बात हमेशा याद रखना। ज़िंदगी में हमारे साथ जो भी कुछ होता है ना, वो हमारे लिए अच्छा ही होता है। बस हालात और वक्त के तकाज़ों के तहत हमें ऐसा महसूस नहीं होता, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा तुम खुद देखोगी कि ये फ़ैसला अमान के लिए बेहतरीन साबित होगा। क्योंकि एक फ़ैसला हम लेते हैं और फिर एक फ़ैसला हमारा अल्लाह लेता है। उंगली से ऊपर की जानिब इशारा करते हुए वो बोला। और बिलाशुबा वो बेहतरीन प्लानर है और उसके फ़ैसले बेहतरीन होते हैं। अमान और अफरा का जोड़ उस रब का फ़ैसला है, और एक अच्छा इंसान वही होता है जो उस रब के फ़ैसले के आगे सर झुका दे, क्योंकि तकदीर से कोई नहीं लड़ सकता। हाँ, उससे बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए तदबीरें ज़रूर की जा सकती हैं, कभी दुआओं की सूरत तो कभी अमल के ज़रिए। हमारी ज़िंदगी में कभी भी कुछ भी गैर मुतवक्का नहीं होता। जो होता है वो पहले से ही मुकर्रर होता है। बस अगर इंसान उस चीज़ को समझ कर उसे अल्लाह की हिकमत जान कर अपनाने लगे तो बेसकूनी कहीं हो ही ना। नोमान ने नरमी से उसे समझाते उसके आंसू साफ किए। अगर ऐसी बात है तो फिर दिल क्यों दुखता है? दर्द क्यों होता है? वह हनूज की लहजे में गोया हुई। नोमान हल्के से मुस्कुरा दिया। अजीब बंदी हो यार तुम तो। जब इंसान दुनिया की भूल भुलैयों में गुम हो जाता है ना, तो फिर अल्लाह उसे हल्का सा झटका ज़रूर लगाता है, थोड़ा सा दुख देकर, हल्की सी आजमाइश भेज कर, ताकि वह उसके पास लौट आए। और यह हकीकत है कि दुखी दिल के साथ इंसान उसी रब के सामने झुकता है, उसे पुकारता है, उससे मदद तलब करता है, और बिलाशुबा सुकून भी उसी के दर पर नसीब होता है। और ऐसी आजमाइश जो आपका ताल्लुक़ अपने रब से जोड़ दे, वो आजमाइश भी अल्लाह की एक अताअत होती है, जो आपको आपके रब के करीब करती है। अगर ज़िंदगी में महज खुशहाली ही हो, तो हम तो अपने असल की जानिब लौटे ही ना। तुमने सुना नहीं कि आजमाइशें भी अल्लाह के नेक बंदों पर ही ज़्यादा आती हैं? वो अपने उन बंदों को बार बार खुद से जोड़ता है, और यकीन मानो, वो रब किसी इंसान की इस्तिताअत से बढ़कर उस पर ज़्यादा बोझ नहीं डालता। लेकिन इंसान फितरतन खुद गर्ज वाक़या हुआ है। जैसे ही उसके मसले हल होते हैं, वो वापस उसी दुनियादारी की भूल भुलैयों में खो जाता है। उसके गम और परेशानी के दिनों में की जाने वाली इबादत में फिर कमी आने लगती है। और जब वो रब से बहुत दूर हो जाता है, तो फिर उसे अल्लाह अपने पास बुलाने को उसके पास फिर कुछ आजमाइशें भेजता है। यही दस्तूर कायनात है, जिससे बददिल होने, दिल बर्दाश्त होने या ना उम्मीद और मायूस होने की बजाय सिर्फ समझने की ज़रूरत है। और जिसने इस असूल को समझ लिया, उसके लिए ज़िंदगी बहुत सहल है, बहुत ही सहल। हम मुसलमानों के पास भी ना एक बहुत बड़ी ताकत है, बहुत बड़ी। वो सोफे से टेक लगा किसी गैर मरी नुक्ते को देख रहा था, जिसे हम सब फॉर ग्रांटेड लेते हैं। मुनीबा ठठरते आंसू समेत उसे देख रही थी। ईमान की ताकत, तवक्कल की ताकत। हमारे पास हमारा अल्लाह है, क्या ये कोई छोटी बात है? इस बात को ज़रा दिल से महसूस तो करके देखो। जिससे किसी के पास जिन हो या कोई हवाई ताकत, वो इतराता है कि वो दुनिया की कमोबेश सब काम कर सकता है। हमारे पास तो हमारा रब है जो सब कर सकता है, जिसके पास हर चीज़ का हल है। वो मौजज़े करना जानता है। जहाँ अकल और साइंस ख़त्म होती है, वहाँ हमारे रब की हिकमत शुरू होती है। तो फिर ज़रूरत तो सिर्फ मांगने की है ना। कसम उस खुदा की कि अगर हम मांगने का सलीका सीख लें और ये बात सीख लें कि मांगना है तो सिर्फ उसी रब से, और महज उसी की ज़ात हमें अता कर सकती है, तो फिर देखो कि कैसी हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। सजदे की तौफीक हर किसी को नहीं मिलती, और बिलखसूस तहज्जुद के सजदे की तौफीक तो उसके बहुत ख़ास बंदों को मिलती है। सिर्फ उन्हें ही, जिन्हें वो खुद मुंतखब करता है। और खुशकिस्मत हैं वो लोग जिन्हें वो तहज्जुद की सादत बख्शता है। बात करते करते वो कहीं बहुत आगे निकल गया था। सोफे के पुश्त से टेक लगाए, आंखें मूंदे, उसकी बंद आंखें नम थीं, और होंठों पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट। रोमान, आप इतने गहरे हैं, ये मैंने अपनी 2 साल शादीशुदा ज़िंदगी में आज जाना है। मुनीबा की हैरान कुन आवाज़ पर उसने मुस्कुराते हुए आंखें खोलकर मुनीबा को देखा। वक्त और हालात इंसान को सब समझा देते हैं। अम्मी और बाबा की डेथ के बाद तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकती कि मैं किस कदर अकेला हो गया था। तब अगर मेरा ताल्लुक मेरे रब से मजबूत ना होता तो शायद मैं पागल हो जाता। खैर छोड़ो इन बातों को, उठो और तैयार हो जाओ, हम शादी के लिए शॉपिंग पर जा रहे हैं। वो खुद को कंपोज करता, उसका चेहरा थपथपाकर उठ गया कि वह अपनी ज़ात के इस पहलू पर किसी से बात नहीं करता था। मौसम खासा गर्म था कि कमरों में चलते पंखों की हवा के बावजूद तपिश का एहसास था। ऐसे में वहाँ इर्द गिर्द हर जानिब रंग बिरंगे आंचल, ज्वेलरी और मेकअप का सामान बिखरा था। यार तो तुम दोनों ऐसे हो रही हो जैसे बड़ी खुश हो इस शादी से,
اور بڑے چاؤ سے بھابھی بھی آنے جا رہی ہو۔ ادھر بیچاری مشل کا رو رو کا برا حال، مجھ سے تو سچی اس کی حالت دیکھی نہیں جا رہی۔ ثانیہ نے اپنی سب سے چھوٹی بیٹی کو کپڑے پہناتے جلے دل کے پھپھولے پھوڑے۔ ناہید بیگم کاسنی کلر کے شلوار سوٹ میں سر پر آنچل جمائے پھولے منہ سمیت سنگل صوفے پر براجمان تھی، جبکہ ثانیہ اور کرن زرق برق مربوس ساتھ میں مربوس آنچل سے بے نیاز آئینے کے سامنے کھڑی چہرے پر تباسمیں کر رہی تھی، جنہیں دیکھ دیکھ کر ثانیہ کو غصہ آ رہا تھا۔ اچھا جی، اب بھائی تو اللہ کی کرنی یہ جیبیں بھر بھر کر لٹا کر آیا ہے کل اپنی ہونے والی بیوی پر۔ دیکھا میں نے کل انہیں شاپنگ سے واپسی پر اندر جاتے ہوئے شاپر اٹھائے نہیں جا رہے تھے دونوں سے، نہ جانے کیا کیا خرید کر دیا ہے اسے۔ ہمیں تو جھوٹے منہ پوچھنا تو دور دکھانا تک گوارا نہیں کیا۔ قسمت اس جادو کرنے کی، ہمیں تو ایسے رن مرید شوہر نہ ملے، نہ ہمیں یوں مردوں کو اپنے پیچھے لگانے کے گن آئے۔ اب کیا ہم ذرا سچ صبر بھی نہیں سکتے؟ شکل تو اپنی ہے ہی نا، اس سے بھلا کیسا بیر؟ ہم تو تیار ہوں گے، ہم کسی سے کم ہے کیا؟ اپنا غصہ اور جلن کسی اور طریقے سے بھی نکالی جا سکتی ہے۔ تانیہ مسکارا لگا ہاتھ روک کر اس کی جانب گھومی اور منہ بسور کر بات کر کے پھر سے آئینے کی جانب گھومتی ہوئی مسکارا لگانے لگی۔ اور نہیں تو کیا، ذرا جلدی کر لو، اگر بھائی تیار ہو کر آ گئے نا تو انہوں نے ہمیں تیار ہونے کا موقع بھی نہیں دینا، اور اگر زیادہ دیر کی تو کچھ بعید نہیں کہ ہمیں یہیں چھوڑ جائیں۔ کرن بھی جلدی سے بالوں میں برش پھیرتی باوجھلا جیولری پہنتی گویا ہوئی، جبکہ ناہید بیگم ان سب سے بے نیاز ہنوز کسی غیر مرئی نقطے کو دیکھتی، کسی سوچ میں غرق تھی۔